इंशाल्लाह हम सब मिलकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही आदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमाती अल्हम्दुलिल्लाहि आदद मा खलक व मिल्ला मा खलक व आदद कुल्ल शैइन व मिल्ला कुल्ल शै व आदद मा फिस समावाति वल अर्द व मिल्ला मा फिस समावाति वल अर्द व आदद मा अहसा किताबुहु व मिल्ला मा अहसा किताबुहु सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा आरिनी हक्का हक्कन वर्ज़ुक़ना इत्तिबाहु व अरिना बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तनाबहु। अल्लाहुम्मा तहहर क़ल्बी मिनन निफ़ाक़ व अमली मिनर रिया व लिसानी मिनल कज़िब व आइनी मिनल ख़यानती फ़इन्नका तअलमु ख़ाइनतल अयुन व मा तुख़फ़िस सुदूर। या अल्लाह अंत जालल कुरआन रबिया कल्बी व नूर सदरी व जला हुस्नी व ज़हाब हम्मी गम्मी। या अल्लाह, या पाक परवरदिगार, इस कुरान को मेरे दिल की बहार बना दे, मेरे दिल का नूर बना दे, मेरे गम और मेरे हम को दूर करने का ज़रिया बना दे। रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता अयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। ए हमारे रब, ए हमारे परवरदिगार, ए हमारे पालने वाले, हमारे खामद और हमारी औलाद को हमारी आंखों की ठंडक बना दे और हम सब को मुत्तकियों का इमाम बना दे। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला व अंत तजअलुल हज़न इज़ा शि'ता सहला। या पाक परवरदिगार, हमारे लिए आसानियाँ कर दीजिए। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। या पाक परवरदिगार, हमें दुनिया में भी आसानियाँ अता कर दे मेरे अल्लाह, और आखिरत में भी हमें कामयाबियाँ अता करना। या अल्लाह, हमें दोज़ख की आग से महफूज रखना। रब्बी औज़िनी अन अश्कुर निअमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व अन अअमला सालिहन तरदा व अस्लिह ली फ़ी ज़ुर्रियती व अस्लिह ली फ़ी ज़ुर्रियती इन्नी तुब्तु इलैक व इन्नी मिनल मुस्लिमीन। या पाक परवरदिगार, मेरी औलाद की इस्लाह कर दे। या पाक परवरदिगार, उनको अपनी हिफाजतों में रख। और या पाक परवरदिगार, मुझे ऐसे अमाल करने की तौफीक दे कि तू उससे राज़ी हो जाए। या रब्बल आलमीन, हमें अपनी नेमतों का शुक्र अदा करने वाला बना दे। या अल्लाह, हमें अपने रास्ते में सब्र करने वाला बना दे। ऐ दो जहां के मालिक, हमारे दिल में अपनी मोहब्बत सरशार कर दे। या पाक परवरदिगार, हमारी औलादों की इस्लाह फरमा दे। या अल्लाह, उनकी इस्लाह फरमा दे, उनकी झोलियाँ ईमान की दौलत से भर दे। इन्हें नेक और साले औलाद की नेमतें अता कर, इन्हें हमारे लिए और या रब्बुल आलमीन हमें अपने वालिदैन के लिए सदका जारिया बना दे। या अल्लाह, हमारे खामन का साया हमारे सर पे सलामत रखना। या अल्लाह, हमारे घरों में चैन और सुकून अता कर। या पाक परवरदिगार, हमारे घरों को आबाद रखना। या अल्लाह, हमें सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाना। या पाक परवरदिगार, हम तेरी हिफाजत चाहते हैं, हमें कुफर से, फ़क्र से, गीबत, बिदत, चुगली से, बेहयाई से, बहतान से और हर तरह के गुनाहों से महफूज रखना। और या पाक परवरदिगार, जो गुनाह हम जानते हैं और जिनको हम नहीं जानते हैं, या रब्बुल आलमीन, जो गुनाह हमने ज़ाहिरी किए और जो छुपके किए, उन सब को माफ़ फरमा दे। या रहमान, जिनके घरों में मुश्किलात हैं उनको दूर कर दे। रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना फंसुरना अलल कौमिल काफ़िरीन। या पाक परवरदिगार, हमें हर मामले में हम पर सब्र उंडेल दे और हमें साबित कदम रख। या ज़ल जलाल वल इकराम, हमारे बहन भाइयों को, रिश्तेदारों को, दोस्तों को, तमाम मुसलमानों को वो रास्ता दिखा मेरे अल्लाह जो तुझे पसंद है। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुका व हुब्ब अमलन युक़र्रिबुनी इला हुब्बिक। या अल्लाह, हमें अपनी मोहब्बत अता कर दे। या अल्लाह, हम आपसे मोहब्बत करते हैं, आपके दीन से मोहब्बत करते हैं, आपके बताए हुए रास्ते पर चलना चाहते हैं। या अल्लाह, हमारी मदद फरमा। या पाक परवरदिगार, जो बीमार हैं उनको सेहत अता कर दे, जो लाचार हैं उनका हाथ थाम ले। या अल्लाह, जो बे औलाद हैं उनको औलाद की नेमत अता कर दे। जिनको रिश्तों की प्रॉब्लम है, या पाक परवरदिगार, उनके लिए आसानियाँ फरमा दे। कारोबार में कामयाबियाँ और तरक्कियाँ अता फरमा। या अल्लाह, नज़र बद से दूर रखना। या पाक परवरदिगार, बेटे और बेटियों के घर को बसाए रखना। या अल्लाह, उनके घर से सुख की खबरें देना। या पाक परवरदिगार, हम तेरे सामने हाथ फैलाए बैठे
بیٹھے ہیں، اس یقین کے ساتھ میرے اللہ کہ تیرے سوا اور کوئی نہیں ہے جو ہماری فریاد سن سکتا ہے۔ یا اللہ ہمارے غم، پریشانیاں، تکلیفیں، مشکلیں، کسی قسم کی بندش، نظر، رکاوٹ، یا اللہ جسمانی اور ذہنی بیماریاں، کاروبار کی مشکلیں، اولاد کی آزمائش، وہ سب بیماریاں یا پاک پروردگار جنہیں تو جانتا ہے، یا اللہ ان سب سے ہمیں عافیت عطا کر دے، یا اللہ ہمیں عافیت عطا کر دے۔ اللہم الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا واہدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظہر منها وما بطن وبارک لنا فی اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذریاتنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یا پاک پروردگار ہمارے گھر والوں میں آپس میں محبت ڈال دے، ہماری باہم اصلاح کر دے۔ یا پاک پروردگار ہمیں سلامتی کے راستے دکھا دے، ہمیں اندھیروں سے روشنی کی طرف نجات عطا فرما، ہمیں ظاہری اور چھپے ہوئے گناہوں سے بچا۔ یا پاک پروردگار برکت عطا فرما ہماری سماعتوں میں، ہماری بصارتوں، ہمارے دلوں پہ، ہمارے خامند اور ہماری اولاد میں۔ تو ہم پر مہربان ہو جا، بے شک تو ہی توبہ قبول کرنے والا ہے، رحم فرمانے والا ہے، ہمیں اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ اے اللہ تو ہمیں اپنا ایسا خوف عطا کر جو ہمارے اور تیری نافرمانی کے درمیان حائل ہو جائے، ایسی اطاعت کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو ہمیں تیری جنت تک پہنچا دے، ایسا یقین جس سے ہماری دنیا کی مصیبتیں ہم پر آسان ہو جائیں۔ اے اللہ جب تک تو ہمیں زندہ رکھ تو ہمارے کانوں، ہماری آنکھوں اور قوتوں سے ہمیں فائدہ پہنچا۔ یا پاک پروردگار ہمارے دشمنوں کے خلاف ہماری مدد فرما، ہمارے دین کے بارے میں ہم پر مصیبتیں نہ ڈالنا، دنیا کو ہمارے لیے غم کی چیز نہ بنا۔ اے اللہ میں آپ سے پناہ مانگتی ہوں برے ہمسائے سے، ایسے جیون ساتھی سے جو بڑھاپے سے پہلے ہی مجھے بوڑھا کر دے، ایسی اولاد سے جو میرے لیے وبال بن جائے، ایسے مال سے یا پاک پروردگار جو میرے اوپر عذاب کا سبب بنے، ایسے مکار دوست سے جس کی آنکھیں اور دل میری نگرانی کرتے ہوں، اگر وہ مجھ میں کوئی خوبی دیکھے تو یا پاک پروردگار اسے اپنے تک ہی رکھے، اور اگر وہ مجھ میں کوئی خامی دیکھے تو اس کا چرچا کرے۔ اے اللہ میں عاجزی اور سستی، بزدلی اور بخل سے، انتہائی بڑھاپے اور سخت دلی، غفلت اور تنگ دستی سے، ذلت و نداری سے تیری پناہ چاہتی ہوں، اور محتاجی، کفر، نافرمانی، مخالفت، منافقت، بری شہرت اور ریاکاری سے تیری پناہ چاہتی ہوں۔ اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءت نقمتک وجمیع سخطک۔ یا پاک پروردگار بے شک میں تیری عطا کردہ نعمتوں کے زوال سے، تیری عطا کردہ عافیت کے بدل جانے سے، تیری سزا کے اچانک وارد ہو جانے سے، اور تیری ہر قسم کی ناراضگی سے تیری پناہ چاہتی ہوں۔ یا پاک پروردگار ہماری دعاؤں کو قبول کر لے۔ اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلیہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ۔ اے اللہ سب کاموں میں ہمارا انجام اچھا کر اور ہمیں دنیا کی رسوائی اور آخرت کے عذاب سے بچا لے۔ یا پاک پروردگار میرے سب گناہوں کو بخش دے۔ یا پاک پروردگار مجھ پر میرے بڑھاپے کے قریب اور میری عمر کے خاتمے تک اپنا رزق کشادہ رکھنا۔ یا اللہ میرے گناہ بخش دے، میرے گھر میں وسعت فرما، میرے رزق میں برکتیں عطا فرما۔ اے اللہ مجھے فائدہ دے اس کے ساتھ جو تو نے مجھے سکھایا ہے۔ یا پاک پروردگار میں تیری رحمت کا سوال کرتی ہوں کہ ہمیں پلک جھپکنے کے ایک لمحے کے لیے بھی ہمیں اپنے نفس کے حوالے نہ کرنا، اور یا پاک پروردگار ہمارے سب حالات کو سنوارتے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا و مولاہا۔ اے اللہ ہمارے نفس کو اس کا تقوی عطا کر اور اس کو پاک رکھ، بے شک تو ہی بہترین پاک رکھنے والا ہے، اور اے اللہ آپ ہی ہمارے ولی اور مولا ہے۔ اے اللہ دلوں کو پھیرنے والے ہمارے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم کر دے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اے اللہ بے شک تو معاف کرنے والا ہے،
تو معافی کو پسند کرتا ہے۔ یا پاک پروردگار ہمیں سب کو معاف فرما دے۔ اللہم حاسبنی حسابا یسیرا۔ یا پاک پروردگار قیامت کے دن جب ہم آپ کے سامنے آئیں تو ہمارا آسان حساب لینا۔ اللہم فقہنا فی الدین۔ یا پاک پروردگار ہمیں دین کی سمجھ عطا کر۔ ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریاتی ربنا وتقبل دعا ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اے پاک پروردگار ہمیں اور ہماری اولاد کو نماز قائم کرنے والا بنا دے۔ اے پاک پروردگار تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ یا پاک پروردگار ہمیں اور ہمارے والدین کو اور سب ایمان والوں کو اس دن بخش دینا یا پاک پروردگار جو بہت مشکل دن ہے، یا اللہ جو حساب قائم ہونے والا دن ہے۔ یا اللہ ہم پہ اپنا رحم کرنا۔ یا پاک پروردگار ہمارے گناہوں کو بخش دینا۔ یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ یا اللہ ہمارے ماں باپ پہ ویسے رحم کرنا جیسے انہوں نے بچپن پہ ہم پہ رحم کیا تھا۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ رحم فرمانا، رحم فرمانا۔ یا اللہ ہمیں سب کو بخش دینا۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔